बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज फाइनली इमरान खान साहब की बहन उज़्मा खान साहिबा की मुलाकात हो गई 29 दिनों के बाद। तकरीबन 29 दिनों के बाद ये मुलाकात हुई है और इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद उन्होंने जो मुख्तसर सा बयान दिया है उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि उनकी सेहत बिल्कुल दुरुस्त है, यानी तंदुरुस्त है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अलबत्ता उनको थोड़ा मेंटली जो है वो उनके ऊपर प्रेशर आया है। ज़ाहिर है कि वो इतने दिनों से क़ैद तन्हाई में थे और ये उनका कहना था कि उसकी वजह से उनको कुछ ज़हनी कोफ्त जो है वो ज़रूर हुई है। ये जो मुलाकात हुई है इसमें कहा जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर ख़ान ने एक अहम किरदार अदा किया और बैरिस्टर गौहर ख़ान साहब ने बातचीत की, मुलाकात की और मुज़ाकरात किए। वो मुज़ाकरात जो थे वो फिर कामयाब हुए और फाइनली एक बहन यानी उज़्मा खान साहिबा को मुंतखब किया गया कि वो मुलाकात के लिए जाएंगी। ये जो मामला तय पाए हैं ये क्या किस बुनियाद के ऊपर हुए हैं, इसमें क्या क्या बातचीत हुई होगी और क्या हम ये कह सकते हैं कि मुक़्तदरा या हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच बर्फ़ जो है वो किसी हद तक पिघली है और पॉलिटिकल जो सल्यूशन है उसका रास्ता निकाला गया है। दूसरी जानिब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो कायदीन थे और इसमें जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के भी लोग थे वो सब आए हाई कोर्ट के सामने, उन्होंने एहतजाज भी किया। ज़ाहिर है कि कोई बहुत बड़ा नंबर तो नहीं था मगर एक साइजेबल जो लोग है, क्राउड है, वो वहाँ पे इकट्ठा ज़रूर हुआ। ये असल सवाल ये है कि सुहेल आफरीदी साहब को पहुँचना था, वो यहाँ पे नहीं आ सके और फिर उसके बाद 26 नवंबर पे भी बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए और उनका भी ये कहना था कि वो अडयाला जेल जाएंगे और वो आए भी, लेकिन वहाँ पे भी इंतज़ार होता रहा सुहेल आफरीदी साहब का। तो क्या एक कदम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे हटी है और क्या एक कदम हुकूमत जो है या मुक़्तदरा वो भी पीछे हटी है? ये बहुत अहम सवाल होगा, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी करना था, वो बाहर गए और उसके बाद से वो आए, लाहौर उन्होंने लैंड किया। उनकी अब तक की इत्तलात के मुताबिक जिसकी तरदीद नहीं हुई कि नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई और फिर उस मुलाकात के बाद उनकी आज मोहसिन नकवी साहब से भी सुबह मुलाकात हुई है। इसका क्या मानी लिया जाए और नवाज शरीफ साहब के आने के बाद से अब तक खामोशी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके बारे में इत्तलात आ रही हैं कि वो इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। वो क्यों ख्वाहिशमंद हैं और इस खबर के पीछे क्या मानी है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आज हमारे साथ बहुत अहम पैनल है जो कि बरेगा हमाद हसन साहब, जिनके पास ये खबर भी है कि नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब की रिहाई के क्यों ख्वाहां हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा, रुकन कौमी असम्बली और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का शफीउल्लाह जान साहब जो कि रुकन सूबाई असम्बली भी हैं और स्पोक्स पर्सन भी हैं। सुहेल आफरीदी साहब के आपकी तशरीफ़ आवरी का भी शुक्रिया और कौसर काज़मी साहब जो कि मरियम नवाज साहिबा के सीएम पंजाब के भी स्पोक्स पर्सन हैं, वो भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। और प्रोग्राम में डिस्कशन का बाकायदा आगाज़ करने से पहले शब्बीर डार साहब जो कि वहाँ पे मौजूद थे आज अडयाला के बाहर, उनसे हम बात करते हैं कि इत्तलात क्या हैं, ख़बरें क्या हैं इमरान खान साहब की हेल्थ के बारे में भी और दीगर मामलात पे भी। अस्सलाम वालेकुम शब्बीर डार साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि आज दिन भर आप अडयाला के बाहर रहे, फिर मुलाकात भी उज़्मा खान साहिबा के साथ हो गई। कहा जा रहा है कि बातचीत का नतीजा ये निकला और बैरिस्टर गौहर साहब ने बातचीत की, तो क्या कहेंगे आप, क्या किस किस्म की बातचीत हुई, मुज़ाकरात क्या हुए, कौन पीछे हटा और कौन नहीं पीछे हटा? देखें, एक तो ये बात है कि गुज़िश्ता एक माह से मुलाकात में डेडलॉक था और ना ही फैमिली की मुलाकात हो रही थी और ना ही किसी वकील की, ना ही किसी पार्टी लीडरशिप की मुलाकात हो रही थी। लेकिन गुज़िश्ता 2 हफ्तों से आपने भी देखा कि अडयाला जेल के बाहर धरने होते रहे। अलीमा खान और उनकी बहनें गुज़िश्ता 2 हफ्तों से धरने पे थी और इसी तरह चीफ मिनिस्टर केपी उन्होंने भी धरना दिया। लेकिन आज बिलाखिर एक बहन की मुलाकात हुई है और डॉक्टर उज़्मा है, बानी पीटीआई की बहन, उनकी मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में सबसे अहम बात जो सामने आई है उसमें उन्होंने बताया कि बानी पीटीआई जो है वो बिल्कुल ठीक है, उनकी सेहत ठीक है, क्योंकि ज्यादातर जो गर्दिश कर रही थी खबरें वो उनकी सेहत से लेकर ही सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ अफवाहें गर्दिश कर रही थी। इसी तरह उनकी अडयाला जेल से मुंतकिली की भी
جو ہے وہ افواہیں گردش کرتی رہی تھی. لیکن آج جب ان کی ملاقات ہوئی ہے تو جب وہ جیل سے باہر آئی تو میں نے پہلے ان سے یہی سوال کیا کہ پہلے آپ یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کیسے ہیں, ان کی صحت کیسی ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے اور وہ حشاش بشاش تھے. تاہم انہوں نے کہا کہ میرا کسی سے رابطہ نہیں ہے, میری کسی سے ملاقات نہیں کرائے گی, اس وجہ سے وہ پریشان تھے. لیکن گزشتہ جو ایک ماہ کے دوران جو صورتحال رہی ہے وہ آپ کے بھی سامنے ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ جو ہماری ذرائع سے بات ہوئی ہے, اس ملاقات میں سب سے اہم کردار بیرسٹر گوہر خان صاحب کا تھا جو چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے. اور ذرائع کے کہنا ہے کہ جو ملاقاتوں میں ڈیڈ لاک تھا وہ بیرسٹر گوہر خان صاحب کی وجہ سے وہ ختم ہوا ہے. اور بیرسٹر گوہر خان صاحب کی گزشتہ ایک ہفتے سے اہم لوگوں سے کچھ رابطے ہوئے ہیں اور ان رابطوں کے نتیجے میں ہی آج کی ملاقات جو ہے وہ ممکن ہو سکی ہے. تاہم صرف ایک بہن کی ملاقات ہوئی ہے, باقی جو دو بہنیں ہیں ان کی ملاقات نہیں ہوئی. اچھا, کیا یہ بھی طے پایا کہ وہ باہر آ کے کوئی بات نہیں کریں گی اور جو روایتی طور پر پاکستان تحریک انصاف ٹویٹ کرتی ہے, ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ٹویٹ آتا ہے یا عمران خان صاحب کی جانب سے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ پیغام آتا ہے, تو اس طرح کی بھی کوئی بات طے پائی ہے وہاں پہ, یا آپ کے خیال میں کہ یہ بس یہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بات چیت تھی؟ نہیں, بظاہر ایسی کوئی بات ہمیں نظر نہیں آئی, نہ ہی جو عظمیٰ خان ہے نہ ہی انہوں نے ایسی کوئی بات کی. اور وہ جب باہر نکلی ہیں تو انہوں نے میڈیا سے بالکل کھل کے بات کی ہے. جو بھی باتیں عمران خان صاحب سے ان کی ہوئی ہے وہ انہوں نے ساری باتیں باہر میڈیا کو بتائی ہیں. تو اس طرح سے جو ان کی گفتگو ہوئی ہے مجموعی طور پر ہمیں ایسا نہیں لگا کہ ان کے ساتھ ان کے سامنے کوئی شرط رکھی گئی ہو یا ان کو یہ بتایا گیا ہو کہ آپ میڈیا سے بات نہیں کریں گی یا کیا بات کریں گی کیا بات نہیں کریں گی. انہوں نے کھل کے بات کی ہے. اور یہ وائے عظمیٰ خان صاحبہ, علیمہ خان صاحبہ بھی تھیں, نورین خان صاحبہ بھی تھیں, تو پھر عظمیٰ خان صاحبہ کو کیوں اجازت ملی اور باقی دو بہنوں کو کیوں اجازت نہیں ملی؟ دیکھیں, اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اس میں انوالو ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے خود بھی علیمہ خان کو ایک دو مرتبہ کہا تھا کہ آپ میڈیا سے بات نہ کریں, کیونکہ زیادہ تر جو ایشوز بنے ہیں یا جو مسائل کھڑے ہوئے ہیں وہ میڈیا سے گفتگو کے ہی نتیجے میں ہوئی ہے. کیونکہ جو بھی رہنما یا جو سیاسی جو رہنما ہے جو وہ جب ملتے ہیں عمران خان صاحب سے, عمران خان صاحب اگر کوئی سخت بات بھی کرتے ہیں تو وہ ذرا اس کو کور کرتے ہیں اور گفتگو سیاسی انداز میں کرتے ہیں. لیکن چونکہ ان کی بہنیں سیاسی نہیں ہیں اور ان کا کوئی اس طرح کا نہیں ہے کوئی وہ ہر بات کر دیتی ہے, مگر شبیر ڈار صاحب کیوں ٹھیک ان کی جو پارٹی ہے وہ اس نے بھی آج کال بھی دی ہوئی تھی, اس میں سہیل آفریدی صاحب بھی نہیں آئے اور عمران خان صاحب ان سے کافی خوش نظر آئے ہیں آج کی ملاقات میں, تو کیا وجہ ہوئی اس کے بارے میں کوئی اطلاعات ہیں؟ یہ اسی سیٹلمنٹ کا نتیجہ ہے جو کہ بیرسٹر گوہر صاحب کے ساتھ ہوئی تھی؟ چیف منسٹر کے پی سہیل آفریدی کا آج جیل آنا متوقع تھا, لیکن آج صبح میری بات ہوئی ان کے قریبی ذرائع سے تو انہوں نے کہا کہ سہیل خان آفریدی آج اڈیالہ جیل نہیں آئیں گے, تاہم جو بہنیں ہیں وہ آئیں گی اور جو اراکین اسمبلی ہے ان کو کہا گیا ہے وہاں آنے کا تو وہ آئیں گے. لیکن آج دلچسپ بات یہ کہ علیمہ خان جب اپنی بہنوں کے ہمراہ اڈیالہ جیل پہنچی ہے تو جو ان کا معمول کا جو کانڈکٹ ہوتا ہے وہ جب آتی ہیں تو پولیس افسران سے ان کی تلخ کلامی ہوتی ہے اور وہ ضد کرتی ہیں اڈیالہ جیل جانے کی. آج ایسا نہیں تھا. آج جب وہ آئی تو وہ جب اس ناکے پہ پہنچی ہے گورکھپور ناکے پہ تو وہ بالکل ایک سائڈ پہ ہوئی, اور بلکہ میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آج آپ نے کوئی بات چیت نہیں کی پولیس افسران؟ انہوں نے کہا کہ ہم انتظار کریں گے, ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے, اگر نہیں دیتے تو ہم دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد جب یہ بات سامنے آئی پولیس حکام کی جانب سے ان کو بتایا گیا کہ ایک بہن کی ملاقات ہوگی, تو اس کے بعد ہمیں یہ بھی اندازہ ہوا کہ شاید یہ بات پہلے سے طے تھی, اس لیے آج زیادہ ایگریشن نہیں دکھا. انٹرسٹنگ, بہت شکریہ شبیر ڈار صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. حماد حسن صاحب, یہ سہیل آفریدی صاحب کا نہ آنا, اس ملاقات کا ہو جانا جو کہ ایک ہمیں دو ایکسٹریمز نظر آ رہی تھی ایک وقت میں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی کسی بات چیت کا نتیجہ تھا؟ دیکھیں, اگر بات چیت اور کوارڈینیشن آگے بڑھ رہی ہے تو اچھی بات ہے. سیاسی جماعتوں کے درمیان یہ معاملات آگے بڑھنے چاہیے اور ہم ہمیشہ سے یہی کہتے رہے ہیں. لیکن کیا دونوں جماعتیں ایسا کر رہی ہیں؟ اگر آپ پی ٹی آئی کا رویہ دیکھیں تو وہ تو احتجاج و ہلڑ بازی اور دنگا فساد سے باز نہیں آ رہے ہیں. روز روز کہتے ہیں احتجاج کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. اور دوسری طرف مسلم لیگ کی بھی یہی حالت ہے
کہ اگر منتخب وزیر اعلیٰ جن کے پاس ایک ہیوی مینڈیٹ موجود ہے، وہ صوبے کے منتخب وزیر اعلیٰ ہے، 4.5 کروڑ لوگوں کے نمائندے ہیں، وہ منتخب پرائم منسٹر سے فون کر کے کہتے ہیں کہ سر میں نے اپنے لیڈر سے ملنا ہے، اور منتخب پرائم منسٹر کے پاس اتنا اختیار بھی نہیں ہے کہ وہ ان کو اپنے لیڈر سے ملوا دے، تو پھر گیپ تو واضح ہے دونوں جماعتوں کے درمیان کہ یعنی کسی کے پاس اختیار نہیں ہے، کسی کے پاس شعور نہیں ہے، سنجیدگی نہیں ہے۔ بٹ فائنلی بیرسٹر گوہر صاحب کی جو پولیٹیکل سینس ہے وہ پریویل کی ہے۔ بالکل۔ اور میں کوئکلی جانوں کہ کیا گورنر راج کی دھمکی نے بھی کام کیا ہے آپ کے خیال؟ دیکھیں صورتحال جو سامنے آئی ہے تو مطلب ہے کہ گورنر راج کی جو دھمکی تھی نا وہ محض ایک دھمکی تھی، ابھی تک اس حوالے سے کون سے ڈیولپمنٹ ہوئی؟ یعنی آج پارلیمنٹ کا اجلاس بھی تھا، شرمیلا بیٹھی ہوئی ہے، تو پارلیمنٹ میں تو اس حوالے سے کوئی کوئی خاص بات تو نہیں ہوئی، کوئی ڈیولپمنٹ تو سامنے نہیں آئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک دھمکی تھی، اور وہ دھمکی کسی نے کسی حد تک کام کر گئی۔ اگر کر بھی گئی تو چلو ہم پازیٹیو سینس میں اس کو لیتے ہیں کہ اگر سہیل افریدی صاحب نہیں آئے، اگر عمران خان کی بہن کی ملاقات بھی ہو گئی، ان کے وکیل کی بھی ملاقات ہوئی، تو یہ ایک پازیٹیو جسچر ہے بہرحال۔ لیکن کیا سیاسی جماعتیں اس عمل کو آگے بڑھائیں گی، یا اگلے چند گھنٹوں میں یا چند دنوں میں پھر سے صورتحال اس نے یہ شفیع اللہ جان صاحب بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ آج جیسے انہوں نے بتایا کہ پہلے جیسے اگریسو ہوتی تھی نہیں ہوئی، بیرسٹر گوہر صاحب کی ملاقات، کل اسپیکر صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے آپ کے کچھ لوگوں کی، لیکن آج فوری طور پہ جو بعد میں کچھ ثناء اللہ مستی خیل صاحب چونکہ وہ NDU کی اس ورکشاپ پہ تھے ان کو ہٹا دیا گیا پارلیمانی لیڈر سے، شاہد خٹک صاحب کو بنا دیا گیا، کچھ اور تبدیلیاں بھی ہوئی ہیں کیونکہ وہ آرمی چیف سے ملے تھے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کہیں پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کہیں پہ جارحیت ہے، یعنی جارحانہ رویہ ہے، ناٹ جارحیت؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ، آج میں خود ابھی سیدھا اڈیالہ سے یہاں پہ آیا ہوں۔ یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ پہلے سے چیزیں سیٹ تھی، ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اچھا، آپ اڈیالہ کے چاروں طرف کرفیو نافذ تھا، میرے پاس ویڈیو سارے موجود ہیں، میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا۔ اڈیالہ سے 3 کلومیٹر دور تک کرفیو نافذ تھا، دکانیں سارے بند تھی، جو شاپنگ سینٹرز تھے سارے بند تھے، جو وہاں پہ کام روزگار کرتے ہیں ان کی دکانیں سارے بند تھی۔ لیکن آج جو کمال پنجاب نے کیا ہے، پنجاب کے لوگ جو نکلے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ جو سہیل آفریدی صاحب نے لاسٹ تھرسڈے پہ جو 18 گھنٹے کا دھرنا دیا تھا along with cabinet members اور along with MPs، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ میں جب ہم جا رہے تھے ہم جب رات کو بیٹھے تھے تو میں نے میڈیا سے بات کی تھی کہ منگل کے دن جب ہم واپس آئیں گے تو یہاں کے مناظر کچھ اور ہوں گے، اور آج آپ نے دیکھے ہوں گے وہ مناظر کہ آج ہزاروں لوگ تھے اڈیالہ کے سامنے۔ صبح انہوں نے اسلام آباد کو کارڈن آف کیا، ہمارے بہت سارے پارلیمنٹیرینز ہائی کورٹ نہیں پہنچے۔ اس کے بعد جب ہم نے اڈیالہ جانا تھا، کیونکہ آج ٹیوزڈے تھا اور ان کی فیملی سے ملاقات کا دن تھا اور وکیلوں سے ملاقات کا دن تھا، اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی سہیل آفریدی صاحب نہیں آئے، تو سہیل آفریدی صاحب نے آج آنا ہی نہیں تھا، آج ان کی ملاقات کا دن ہی نہیں تھا۔ جو لسٹ گئی ہے اس میں کل اس میں نام تھا، ان کی لسٹ میں نام تھا، نہیں تھا لسٹ۔ اچھا، جو میڈیا کے اوپر آئی میں خیال ہے کوئی لسٹ دیکھیں، جو ٹیوزڈے ہوتا ہے وہ وکیلوں کا اور فیملی کا ہوتا ہے، تھرسڈے کو پولیٹیکل لوگ ملتے ہیں، تو تھرسڈے کو سہیل آفریدی صاحب آئیں گے اور وہ اس کا نام بھی لسٹ میں ہوگا۔ اچھا، مگر انہوں نے احتجاج کا تو کہا تھا کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے وہ احتجاج کریں۔ نہیں، سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں، ہمارے ہائی کورٹ جانے کا مقصد یہ تھا کہ جو عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگ رہے، مطلب آپ کے نوٹس میں ہوگا 27 نومبر کو ایک تاریخ تھی جس کو 20 دسمبر تک بڑھا دی بغیر سنے، تو آج ان کے کہنے پہ، ان کے آرڈرز پہ سارے پارلیمنٹیرینز ہائی کورٹ کے سامنے جمع ہوئے، اور صرف اس لیے جمع ہوئے پرامن طریقے سے کہ ہم ایک درخواست کرتے ہیں ہائی کورٹ سے کہ یہ انصاف کا مرکز ہے، عدالت انصاف کے لیے بنی ہے، عام بندے کی اپروچ ہونی چاہیے عدالت تک۔ عمران خان اس وقت مقبول ترین لیڈر ہے، سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں، ان کے کیسز سنے جائیں جو ایک جعلی کیسز کے ذریعے قید میں ہیں۔ لیکن اس سے بڑی بات کہ جب عظمیٰ صاحب کی آج ملاقات ہوئی تو وہ خیر خیریت سے ہیں، وہ صحت مند ہیں، یہ سب سے بڑی خبر ہے ہمارے لیے۔ اس کے بعد جو شاہد خٹک صاحب، باوجود اس کے کہ جب کچھ دنوں کے بعد پھر کوئی نہ کوئی افواہ آ جائے گی، خدا نہ خواستہ
آپ کی جماعت کے کچھ لوگ جو ہیں وہ اڑا دیتے ہیں, دیکھیں میں جو کہ بڑی افسوسناک بات ہے. نہیں جی افانی جی, دیکھیں بات سنیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی مجھے پچھلے 1 مہینے سے یہ کچھ دیر کے لیے کمرے سے نکالتے ہیں اور پھر بند کر دیتے ہیں. وہ تو اپنی جگہ پہ بالکل وہ ہے. یہ جو غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے اس ملک کے سب سے بڑے لیڈر کے ساتھ, جی یہ جسٹسفائی نہیں ہے. اور اس میں میں آپ کو ایک اور بات کہہ دوں, میں وہاں سے سیدھا آیا ہوں, اس بات کے بعد وہاں پہ شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے کہ جس طریقے سے ذہنی اذیت اس کو دی جا رہی ہے, جو اس طرح کے انسانی سلوکوں کی پامالی ہو رہی ہے, جعلی مقدمات کے اندر ہے. بالکل یہ تو درست بات ہے. یہ بڑی بات ہے ہمارے لیے کہ وہ صحت یاب ہیں, الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں, وہ سپورٹس ان کے سپیرٹس ہائی ہیں, غصہ تو ڈیفینیٹلی ہوگا. تو کوثر کاظمی صاحب, یہ جو ظاہر ہے کہ ایک اتنے بڑے لیڈر ہیں, وہ جیل کے اندر ہیں, باہر اضطراب بھی ہے, مگر ہم نے دیکھا آج بہت سے لوگ وہاں پہنچے بھی, تو پنجاب کی اس میں آتا ہے یہ سارا معاملہ. تو آپ کے خیال میں وہاں پہ بھی تبدیلی آئی ہے جو لوگوں کو آنے دیا گیا پنجاب کی حکومت کی طرف سے, یا پھر یہ کہ اب کنٹرول سے باہر ہے پنجاب حکومت کے بھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آسما, سب سے پہلے میرے بھائی ہمیشہ شفیع جان سے میں نے سنا جب بھی یہ بیٹھتے ہیں یہ مقبولیت کی بات کرتے ہیں, تو مقبولیت تو پورے پاکستان نے دیکھ لیا کہ کے پی کے اندر ایک الیکشن ہوتا ہے, پولیس آپ کی, انتظامیہ آپ کی, ڈی سیز آپ کے, تحصیلدار آپ کے, پٹواری آپ پہ, اور بابر نواز نے آپ کو وہاں پہ شکست دی. تو یہ وہ تبدیلی ہے جو اب کے پی کے عوام کو نظر آنا شروع ہو چکی ہے کہ کارکردگی کا مقابلہ انتشار کے ساتھ جب ہوتا ہے تو آپ کی پرفارمنس ہمیشہ جیت جاتی ہے. یہ کے پی کے عوام نے بتا دیا. جہاں تک اڈیالہ کی بات ہے جی, وہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرفیو نافذ ہو گیا, دکانیں بند ہیں, شاپنگ مال بند ہیں, تو وہاں پہ عوام کے تحفظ اور جان و مال کے تحفظ کے لیے ریاستیں, حکومتیں یہ اقدام ہمیشہ اٹھاتی ہیں. کون سی ریاستیں اور حکومتیں یہ اٹھاتی ہیں؟ دیکھیں وہاں پہ جس طریقے سے صاحب جیل میں تھے, وہاں پہ کیا اس طرح کی صورتحال شاید آپ نے وہ دیکھا نہیں, کوٹ لکھپت میں نے بارہا دیکھا, وہاں پہ ایک پگڑ لگی ہوتی تھی ریلوے ٹریک ہے اس کے ساتھ, اور وہ تقریباً 1-2 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے مین ڈور کا, اور وہاں پہ کارکنان کو ہمیشہ روک دیا جاتا تھا, جن کے نام بھی ہوتے تھے ان کو وہ پکٹ کراس کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. یہ تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, وہ والا ماحول ان کو نظر نہیں آیا. دیکھیں بڑے بڑے لوگوں کے نام ہوتے تھے, پی ایم ایل این کے لوگوں کے نام ہوتے تھے, ان کو وہاں سے واپس بھیج دیا جاتا تھا, چاہے وہ پرویز رشید ہوں, عظمہ ہوں یا دیگر. ہم نے کئی دفعہ دیکھا کہ ان کے نام ہوتے تھے, لیکن جس کو دل چاہتا تھا ملاقات کرا دیتے تھے, جب دل نہیں چاہتا تھا ملاقات نہیں کرائی جاتی تھی. سختیاں کیوں ہوتی ہیں؟ جب آپ ہلہ بولیں گے, جب آپ کہیں گے دیواریں توڑیں گے, سیڑھی لگائیں گے, پٹھان بڑے غیرت مند ہیں, جب اس طرح کے جذبات اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے آپ عوام کے اندر, تو پھر یہ سلسلہ ہوگا. پھر آپ کو سختیاں برداشت کرنی ہوں گی, پھر گورنر راج کی باتیں ہوں گی. گورنر راج کے حوالے سے حماد صاحب نے بتایا, دیکھیں یہ آپشن آئینی ہے, یہ کوئی غیر آئینی قدم نہیں ہے. جب آپ کی ترجیحات ہوں گی, دیکھیں حالات کیسے ہیں, جب صوبائی حکومت ناکام ہوتی ہے, جب آپ میں پوچھ رہی ہوں کیسے ناکام, جب آپ دہشت گردوں کو بھتہ دیتے ہیں, جب دہشت گردوں کو ری سیٹل کون کرتا ہے؟ شفیع جان صاحب مجھے بول لینے دیں, آپ کو پورا موقع دیا جائے گا, پھر مجھے مرغا بنوائیں. 4-5 پروگراموں میں بنا چکے ہیں مجھے. اچھا, اب وہاں پہ جب آپ افغان باشندوں کے حوالے سے ریاست کی ایک پالیسی ہے کہ جو وہاں پہ انڈین خفیہ ایجنسیاں افغانستان کے اندر بیٹھ کے پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیوں میں مصروف ہیں. ہماری یہ وفاق کی پالیسی ہے ریاست کی کہ ہم نے افغان باشندوں کو, ان کے سہولت کاروں کو یہاں سے نکالنا ہے. اس کے حوالے سے کے پی حکومت ہم سے تعاون نہیں کر رہی ہے. آپ نے سن لیا ہوگا, یہ وجہ بن سکتی ہے آگے بھی. یہ تو سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان ہے. سہیل, ایسا نہیں ہے, یہ قومی سلامتی کے معاملات ہیں جو حکومت اور ریاست سوچ رہی ہے. مطلب یہ اس کو آپ نے نیشنل سیکیورٹی کے ساتھ جوڑ دیا. جب یہ قدم اٹھانا ناگزیر ہو گیا آسما, جب یہ قدم اٹھانا ناگزیر ہو تو ہم کریں گے. ہمیں کوئی ماضی میں جب بھی گورنر رول کی بات ہوئی ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس کے اوپر بہت زیادہ لوگوں کے اندر ایک غصہ آ جاتا ہے. تو یہ بات تو میرے خیال ہے پولیٹیکل لوگوں کو تو نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں جب قومی سلامتی, اگر آپ کی حکومت یہ سمجھتی ہے تو پھر یہ کہ یہ تو اس نہج پہ کیوں آپ چیزوں کو لے دیکھیں, قومی سلامتی کی جب بات ہوگی, اس صوبے کا چیف ایگزیکٹو, اس کی ترجیحات ہوں گی کہ میں نے عمران خان کو رہا کرنا ہے, اور میرے صوبے کے عوام بھی یہی چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہے, ان کے صوبے کے عوام روزگار چاہتے ہیں, صحت چاہتے ہیں, تعلیم چاہتے ہیں, یہ ساری چیزیں, اور اس کے اندر ان کی کارکردگی. میرے خیال میں شفیع جان صاحب سے پوچھیں کوئی 5 فلیگ شپ منصوبے بتا دیں یہ کے پی کے اندر, یہ نہیں بتا سکیں گے. یہ بتائیں گے ووٹ ہمیں ملے عمران خان کی اچھا چلے وہ عوام کو یہ نہیں چاہیے. جان صاحب ابھی لکھ لیں 5 آپ نے 5 لکھیں, 5 منصوبے. بالکل جی, میں اس 5 منصوبے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, فنگر ٹپ سے بتاؤں گا, میں نے باقی چیزیں لکھی ہوئی ہیں. بسم اللہ ضرور بتائیں. شرمیلا, آپ کو کیا لگتا ہے, ایک پاکستان پیپلز پارٹی بھی ایک سائلنٹ آبزرور کے طور پر اس وقت جو ہے وہ چیزوں کو دیکھ رہی ہے,
تو آپ زردائی صاحب سے تو سوال بھی ہوا کہ آپ کوئی مفاہمت کا کام کریں، جو کہ ثناء اللہ مستی خیل صاحب آج ان کو ہٹا بھی دیا گیا ہے پارلیمانی رہنما سے جو اب تک کی اطلاعات ہے، تو انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے ذریعے سے رستہ نکل سکتا ہے. پارلیمنٹ کیا کر سکتی ہے جس پہ اعتبار ہی نہیں ہے پی ٹی آئی کو؟ دیکھیں پی ٹی آئی کو تو کسی چیز پہ بھی اعتبار نہیں ہے نا، پی ٹی آئی کو تو ڈیموکریٹک سسٹم پہ بھی اعتبار نہیں ہے، تو پی ٹی آئی کے اعتبار ہونے نہ ہونے سے سسٹم نہیں چلتا. لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن میں سمجھتی ہوں کہ ملاقات ہو گئی، اچھی بات ہے، کیونکہ ایک قومی مسئلہ بن گیا تھا. کوئی اور چیز ڈسکس نہیں ہو رہی تھی اسما، نہ اس ملک میں معیشت پہ ڈسکشن تھی، نہ پاپولیشن پہ ڈسکشن تھی، نہ پاکستان افغانستان جو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس پہ ڈسکشن تھی. صرف یہ ڈسکشن تھی کہ عمران خان سے ملاقات کیوں نہیں ہو رہی ہے. چلیں جی ہو گئی، اچھی بات ہے. پہلے کروا دیتے تو ان ساری چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہوتی، مسئلہ تو میڈ اٹ انٹو اے نیشنل ایشو کہ مطلب اور کوئی چیز ڈسکس ہی نہیں ہو رہی ہے. تو میں تو پنجاب گورنمنٹ کو یہ کہوں گی کہ جیل مینیول کے مطابق اور قانون کے مطابق جو بھی ملاقات کا ایک ٹائم فریم ہے اور جو ملاقات کی فریکوینسی ہے اس کے اوپر اڈھیر کریں تاکہ یہ مسئلہ نہ بنے. یہ خواہ مخواہ امپورٹنس دیتے ہیں، خواہ مخواہ اتنی امپورٹنس دینے کی ضرورت نہیں ہے. اس ملک میں نہ جانے کتنے سزا یافتہ قیدی ہیں اور نہ جانے کتنے سیاسی رہنما قید و بند کی صحبتیں برداشت کر چکے ہیں، لیکن کبھی ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ ان کی وجہ سے پارلیمان کو یا صوبے کو یرغمال بنا دیا گیا ہو. یہاں تک کہ 2 ہفتے تک کے پی کے کی کابینہ نہیں بن پائی کیونکہ جی عمران خان سے ملاقات نہیں ہو پائی. اور آپ کی لیڈرشپ کو بھی روکا جاتا تھا، مجھے یاد ہے روکا جاتا تھا نا، مگر کیا آپ لوگ لیکن اسما ہم پارلیمان کو نہیں دیکھیں، آپ پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر احتجاج بالکل بجا ہے ایک جمہوری طریقے سے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے لیڈر کی قید کی وجہ سے پارلیمان کو چلنے نہ دیں. آپ اپنے لیڈر کی قید کی وجہ سے اپنا صوبہ جس میں آپ کو ووٹ ملے، جس میں آپ کی حکومت ہے، اس کی کابینہ نہ بنائیں. آپ لوگوں کو کیوں سفر کرنے دے رہے ہیں؟ دیکھیں نا، لوگوں کے مسائل ہیں، there has to be a functional government جو ان کے مسائل کو حل کرے. آپ نے تو اس کو نتھی کر دی عمران خان کی ملاقات سے، یہ تو سراسر زیادتی ہے. قومی اسمبلی کے اندر بھی یہی حال ہے کہ کوئی اور بات نہیں ہوتی. پی ٹی آئی کی جانب سے اتنے بڑے بڑے مسئلے آئے ہیں، سیکیورٹی کے ایشوز ہیں بہت سارے، یہاں تک کہ جو نیشنل سیکیورٹی کی ان کیمرہ بریفنگ ہوئی وہاں پر ان کو بھیجا گیا، انوائٹ کیا گیا، انہوں نے لسٹ دی 14 لوگوں کی، لیکن ایک بھی نہیں آیا. تو ان کو تو قومی مسائل سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے. the only thing they want is عمران خان، کیڈی نمبر 804. اور اس طرح نہیں ہو، یہ سیاست نہیں ہے. کوئی لیڈر اگر اندر ہوگا تو پارٹی اور کیا کرے گی؟ نہیں دیکھیں ہمارے لیڈر بھی اندر رہے. نیچرل سی بات نہیں لگتی. نہیں اسما، پارٹی کا رہنما اندر ہے، پارٹی کے یہ پہلے اور آخری پارٹی کے رہنما نہیں ہے جو جیل گئے ہیں. بھٹو صاحب پھانسی چڑھ گئے، بی بی صاحبہ شہید ہو گئی ہیں، آصف زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، الیکشن میں ہم گئے، یہ تو سب بائیکاٹ کر رہے تھے، پی ایم ایل این سمیت. انہوں نے کہا نہیں جی الیکشن ڈیلے نہیں ہوں گے. اس وقت بائیکاٹ کیا تھا. یس، بہرحال یہ شفیع اللہ جان صاحب چونکہ 2 ہیں تو اس لیے میں آپ کا جواب لوں، پھر میں حماد حسن صاحب کے پاس آتی ہوں. آپ ذرا یہ شرمیلا یہ کہہ رہی ہیں کہ سارا کاروبار اسی پہ رک گیا ہے، صرف اس کے علاوہ کوئی بزنس نہیں چل رہا. تو اس کا مقصد یہ ہو گیا کہ عمران خان اس وقت سیاست کے مرکز ہیں، سب سے پاپولر لیڈر ہیں، سب سے بڑی جماعت تحریک انصاف ہے. اگر ساری چیزیں عمران خان کی ان کی ملاقات کی ارد گرد گھوم رہی ہے تو پھر قوم کو یہیں سننا ہے. قوم کا لیڈر وہی ہے، قوم یہی چاہتی ہے. لیڈر تو ووٹوں کے ذریعے سے بنتے ہیں، تو الیکشن تو ہار گئے ہیں آپ. کیسے ہار گئے؟ ضمنی انتخاب تو ہم تو ثابت کرنے کو تیار ہیں. میں نے تو بڑی اچھی پریس کانفرنس کی کہ آئے بیٹھتے ہیں ہم اپنے فارم 45 لے کے آتے ہیں جس پہ ان کے پولنگ ایجنٹ کے سائن بھی ہیں، ان کے پولنگ ایجنٹ کے سائن بھی ہیں، ہمارے پولنگ ایجنٹ کے سائن بھی ہے، پریزائڈنگ آفیسر کے سائن بھی ہیں. وہ رکھتے ہیں، اس پہ فیصلہ کرتے ہیں. اور جس طریقے سے انہوں نے RO کو اپنے ECP کو سہولت کار بنایا ہے اور انہوں نے ایک پھر سے وہ ڈاکہ جو عوام کے مینڈیٹ پہ ڈالا ہے، وہ تو ساری چیزیں قوم کے سامنے ہیں. آج بابر نواز اپنے علاقے میں گھوم نہیں سکتا. آپ کل سے سوشل میڈیا یہ فالو کرتے ہوں گے، آپ بھی فالو کرتے ہوں گے، ہری پور میں اس کو لوگ کیا کہہ رہے ہیں. بابر نواز کی جو رہی صحیح عزت تھی وہ فارم 47 لے کے، وہ تو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں نا، جو سپورٹر ہے وہ تو کہے گا. اس بات کو رہنے دے، اس کو ایک سائے، ہم تو صرف وہ بیلٹ باکس. میں گراؤنڈ کی بات کر رہا ہوں، میں پی ٹی آئی کی سپورٹر کی بات ہی نہیں کر رہا، میں گراؤنڈ کی بات کر رہا ہوں. کہ انہوں نے 1 لاکھ سے زائد ووٹ کیا 90,000 کتنے ووٹ لے لیے؟ 1,25,000 ووٹ اس کا ہے اور 1,60,000 ووٹ ہمارا ہے. وہ سب غلط ہے؟ نہیں، 1,25,000 ووٹ ان کا ٹھیک ہے، وہ تو ہمارے فارم 45 کے مطابق ہے. لیکن دیکھیں میں بابر نواز کے اس پہ وہ نہیں کر رہا، لیکن اس نے جب فارم 47 کے ریزلٹ ایکسیپٹ کیے ہیں، جب وہ فارم 47 کے ذریعے MNA بنا ہے، اس نے عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈال کے وہ پارلیمنٹ گئے، تو لوگوں میں وہ غم و غصہ ہے.
हमारे लोगों को निकाला है। नहीं मैं आ रहा हूँ। हमारे फॉर्म 45 को इन्होंने रद्दी की टोकरी में डाला, जो बने बनाए फॉर्म 45 आरओ के पास वही पंच किया। इसी तरह के तो ठीक है, मैदान में इस बात कर लेते हैं। लाहौर के ऊपर भी इसी तरह से, मगर हमाद हसन साहब आपने कवर किया है जो शफीउल्लाह जान साहब कह रहे हैं, क्या इसके ऊपर ग्राउंड रियलिटीज मैं सोच रहा था कि एक पीपल्स पार्टी की एक मुस्लिम लीग का है अकेले, तो मैं इनका साथ दूंगा, लेकिन रिकॉर्ड को अच्छा नहीं, आप सच का साथ दें, रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए सच के साथ नहीं, हमाद साहब हमारा साथ ना दें, हकीकत बयान चले आप बताइए। अच्छा, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ, ठोस हकाइक पे बात करता हूँ। मेरे लिए 4 भी बैठ जाएंगे काफी है, मैं एक काफी हूँ। 2015 में हसन अयूब बैठा था इनके साथ, वो 2015 में ज़मीनी इलेक्शन होता है इसी हरीपुर में। 1,37,000 वोट लिया था इसी बाबर नवाज ने, और पीटीआई के कैंडिडेट 2018 के इलेक्शंस में या 17 के ज़िमनी में? ज़िमनी में, ठीक बात। 2015 ज़िमनी इलेक्शन हुआ था। 1,37,000 वोट लिया था। राजा आमिर जमान जो पीटीआई के थे और साबिक वज़ीर आला के बेटे भी हैं, प्रोविंशियल मिनिस्टर भी रहे, उन्होंने 90,000 वोट लिया था। क्या वो भी जाली था? एक और वाकया, 2024 का इलेक्शन होता है, ये बाबर नवाज इतने पॉपुलर है कि उस फ्लड में भी 1,12,000 वोट सिर्फ नहीं लेते, बाकायदा अदालत जाते हैं कि मेरे साथ धांधली हुई है उमर अयूब साहब के खिलाफ। इसी हरीपुर में तहसील नाजिम का इलेक्शन होता है। मुस्लिम लीग नवाज के कैंडिडेट साबिक MNA सरदार मुश्ताक के छोटे भाई होते हैं, और उमर अयूब फैमिली एक अपना कैंडिडेट लेके आती है, और ये बाबर नवाज उनके मुकाबले में अपने कज़न समीउल्लाह को इंडिपेंडेंट लेके आता है, और वो पूरे पाकिस्तान का रिकॉर्ड तोड़ देता है। तहसील नाजिम के इलेक्शन में 92,000 वोट लेता है। वो भी जाली था जो ये जाली है। अब देखें, हर जगह तो ये नहीं होगा ना कि आप जहां हार जाए। एक हल्के के इलेक्शन को हम अगर देखें तो इस एक हल्के के इलेक्शन ने पॉलिटिकल डायनेमिक्स को काफ़ी ज़्यादा उसमें तब्दीली दिखाई दी अच्छा, है। मगर हम ये ठीक है, मुझे ब्रेक लेनी है हमाद हसन साहब, मैं उसके बाद इस पर बात करती हूँ। ज़ाहिर है कि एक तरह से अब और भी मामलात हैं, जैसे नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का मामला, और क्या सब अच्छा है, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें से अपना रास्ता कोई निकाल सकती है, यानी ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। शर्मिला, इससे पहले कि मैं बाकी सबसे बात करूं, अब ये जो नोटिफिकेशन का मामला है, या फिर एक दराड़ कहा जा रहा है, कल मैं असद उमर साहब का ट्वीट पढ़ी थी, उन्होंने कहा कि जब हम DGISI वाला मामला चल रहा था तो उस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनका हाथ पकड़ के कहा कि असद जी दराड़ तो आ गई है। तो क्या ये आपको लगता है कि ये एक इस वक्त इस दराड़ से PTI फ़ायदा उठा सकती है या नहीं? PTI तो देखिए जी हर उस चीज़ से फ़ायदा उठाएगी जहाँ पर गवर्नमेंट कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से कोई लैप्स दिखाएगी। अगेन मैं कल से बल्कि परसों से देख रही हूँ कि नोटिफिकेशन क्यों नहीं आया। पहले ये कहा जा रहा था कि जी वज़ीर आज़म मुल्क से बाहर हैं, फिर वज़ीर आज़म साहब भी आ गए, आज उन्होंने इस्लामाबाद में इजलास भी लिए हैं। तो आई डोंट नो कि हुकूमत की क्या मंतक है। अगर एक चीज़ आइन में दर्ज हो चुकी है तो नोटिफिकेशन तो लाजमी है, हो जाना चाहिए था। देखें, आप अगर एक काम सही भी करने जा रहे हैं लेकिन उसको आप इतना लिंगर ऑन कर देते हैं या उसके ऊपर इतनी कंट्रोवर्सी अभाम आ जाता है तो वो कंट्रोवर्शियल हो जाती है। तो जब करना ही है तो उसको खुश असलूबी से कर दें। आई डोंट नो कि गवर्नमेंट की क्या मंतक है। ये आज हम भी कौमी असम्बली में एक दूसरे से पूछ रहे थे, कोई हमें जवाब नहीं मिला इसके ऊपर। किसी के पास जवाब होगा नहीं तो इसलिए किसी को पता नहीं है कि क्यों नहीं हुआ। काज़मी साहब, आपके पास कोई जवाब है और दराड़ आ गई है क्या? देखें आसिमा, इस तरह की खबरें बहुत ज़्यादा आती हैं दराड़ की, और हमेशा ये 20, 22, 25, 30 सालों से आ रही हैं। दरारें आ चुकी, ये हो गया। बहरीन का टूर था, उसके बाद PM साहब जाते हैं लंदन, एक दिन उनका वहाँ पे मेडिकल चेकअप होता है, अर्ज़ वो जो कमर है उनका, उसमें मामलात वो अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाते हैं। तो वापस आ चुके हैं। आईन पाकिस्तान का एक चीज़ हिस्सा बन चुकी है। नोटिफिकेशन क्या चीज़ है, आज कल हो सकता है वो जारी हो चुका हो, जहाँ तक मेरी इत्तला हो चुकी हैं। इस वक्त आर्मी का सरबराह है कोई?
देखें बिल्कुल है, वो तो 2027 तक है भाई, क्यों परेशान होते हैं? वो 2027 तक है, ये सारी बोलियां बंद हो जाएंगी। जज्बाती ना हो, अब सवाल बचगाना करते हैं जान के। जज्बाती हो गया मेरा भाई, जज्बाती वाली कोई बात नहीं है। नोटिफिकेशन जो है ना, मेरे ख्याल में नोटिफिकेशन सवाल जारी होना बाकी है। जो चीज आईने पाकिस्तान का हिस्सा है वो रुक नहीं सकती। हाँ ठीक है, इसमें कोई वो दूसरी राय नहीं है। दूसरा, मेरे भाई हमाद ने बड़ी अच्छी बात की, समीउल्लाह का उन्होंने हवाला दिया, मैं भी यही देना चाह रहा था कि आप बाबर नवाज पे इल्जामात लगाएंगे, सबूत आपके पास नहीं होंगे। बात वही 35 पंक्चर आपको याद होगा, सबको याद होगा। इमरान खान साहब ने शोर मचाया, लोगों के जज्बात को उबारा, जलसे किए, जुलूस किए, और आखिर में आके क्या कहा, वो मेरा सियासी बयान था। तो एक दिन शफी जान भी यहाँ बैठ के कह रहा होगा कि मैंने जो वो बातें की फॉर्म 45 की थी, वो एक सियासी मैदान पे बैठ जाते हैं। मैं अपने फॉर्म ले आता हूँ, आप अपने फॉर्म ले, आपके पास भी फॉर्म 45 देखें, फॉर्म 45 आपके पास है ना? आप नहीं, आपके पास होंगे ना? बिल्कुल है, बिल्कुल है। बाबर नवाज साहब के पास होंगे। आपके बानी का हवाला दे रहा हूँ, बानी छोड़े ना, उसको कैसे छोड़े? आपके बानी को छोड़ दिया तो फॉर्म 45 है, इनके पास है नहीं, ये चीख रहे हैं, चीखने से बात नहीं होगी। अच्छा, मुझे मेरा नेचुरल स्टाइल है। फॉर्म 45 है आपके पास? भाई बिल्कुल है, हमारे पास भी है, लेकिन दोनों ले आते हैं, रख लेते हैं, प्लस माइनस कर लेते हैं। लेकिन आज तक जितनी भी बातें ये आपकी सामने आई है ना, वो बगैर तो रख लेते हैं ना, प्लस नहीं तो सामने रखते हैं ना, इसमें सबूत की क्या बात है? उसमें नाकामी हो चुकी है आपको, तो प्लस माइनस कर लेते हैं, वो आपके लिए नहीं निकलते। प्लस माइनस कर लेते हैं। केपी के सीएम कह रहे हैं, केपी के सीएम कह रहे हैं, एक सेकंड आसमान, केपी के सीएम कह रहे हैं भाई जो हमारे टिकट होल्डर्स हैं, उम्मीदवार हैं, हारे हुए हैं, जीते हुए, आज इस्लामाबाद ना गए तो नेम नहीं होगा। कौन आया और नहीं आया भाई? सब आए, नहीं, कमाल कर रहे हो भाई। आप बताएं कौन भाई परेशान। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर देखिए, लोग हाई कोर्ट के बाद नहीं थे, अडियाला के बाद भाई बहुत सारे, अभी ये खुद नाम ले, क्योंकि ये नाम लेना नहीं चाहते। नाम ले, मीर जाफर, मीर सादक अपने लोगों को कह रहे हैं, मिशाल यूसुफ सही बाहर खड़े होकर सलमान अकरम राजा पे इल्जाम लगा रही है। देखिए, इनकी हालत ये हो गई है कि हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स पे बात कर रहे हैं। भाई आप मीडिया पे बात कर रहे हैं, सियासी पार्टियां खत्म हो गई हैं, इनके पास ना कोई एजेंडा है, ना कोई प्लान है। इमरान खान से शुरू हो जाते हैं, हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स पे आ जाते हैं। हम बात नहीं कर रहे, हमारी हम बात नहीं कर रहे, हम अपने पिच पे लाके खिला रहे हैं। देखिए, इस तरह इंटरप्ट करके अगर आप सच को छुपाना चाहेंगे तो मैं नहीं छुपने देता। मेरी आदत है, मैं एंड तक जाऊंगा, कमरे के अंदर रहना। मीडिया में क्यों कर रहे हैं बात? यार ये हमारा अपना मसला है, तो वो मसाइल हमारे अपनी पार्टी का अंदरूनी मसला है। आप क्यों कमेंट कर रहे हैं उस पे? रियासत को धमकाने के आप क्यों कमेंट कर रहे हैं? पूछे मैं सवाल पूछ लेती हूँ। इस तरह लोगों को समझ में नहीं आएगी जो पॉइंट आप बता रहे हैं, जो उनका है, एक एक करके बताएंगे, लोगों को समझ में आ जाएगा। अगर ये सब कुछ हो रहा है तो क्या इस दौरान ये खबरें आती हैं, बल्कि मैंने पूछना है हमाद हसन साहब से कि नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि इमरान खान साहब को रिहा कर दिया जाए, तो फिर आप ये मतलब ये जो खबरें आती हैं तो ये तकवीत देती हैं इस चीज़ को कि इमरान खान साहब, यानी खबर है हमाद हसन साहब की, कौन कह रहे हैं? नवाज शरीफ साहब चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब को रिहा कर दिया जाए। इनके इख्तियार में क्या है? नहीं, ये ना पकड़ सकते, ना रिहा कर, ये मुलाकात नहीं करवा सकते। आप और जिनके इख्तियार में बकौल इनकी सोच के मुताबिक जिनके इख्तियार में है, बहन अभी मुलाकात करके बाहर निकली है ना, उसने तमाम पूरी दुश्मनाने पाकिस्तान को मार्का हक में शिकस्त देने वाले फील्ड मार्शल के हवाले से कह रही है मेरे भाई के साथ जो हो रहा है वो ये कर रहे हैं। तो जिनके इख्तियार में है वो तो नहीं बात करना चाहते, वो ऐसी किसी शख्स से बात नहीं करना चाहते जो सिविल नाफरमानियां चलाए। बिल्कुल करेंगे, आप कानून और आईन की नहीं मानेंगे तो हम सिविल नाफरमानी करें तो वो नहीं करेंगे ना। वो तो आपको बार बार कह चुके हैं। अब बात कह चुके हैं। अजमल साहब के बारे में जो गवाही होती थी इंडियन के चैनल्स पे बैठ के, मरियम नवाज का और नवाज शरीफ का बयान नहीं चलता था क्या? नवाज शरीफ 2013 से पहले जब बाहर बैठ के और कहते थे कि कारगिल की मैंने इंक्वायरी करानी है, इंडिया चैनल्स पे बैठ के ये भूल जाते हैं। इनका हाफिज़ा कमजोर है। हम बिल्कुल नहीं, जवाब सुन ले, सवाल किया तो जवाब भी सुन लेना। नहीं, मैं सवाल करते हैं, जवाब भी ये चले। उस वक्त पाकिस्तान हालत जंग में नहीं था, मार्का हक नहीं हुआ था, गोदी मीडिया पाकिस्तान के खिलाफ जहर नहीं उगल रहा था, भारतीय एजेंसियां भाई सुन तो लेना। आपने बीच में अगर इस तरह बोलना है मैं बोलने नहीं दूंगा आपको। मैं भी नहीं, टू बी ऑनेस्ट, मेरी आवाज बहुत ऊंची है। अच्छा, लेकिन मैं ये चाहती हूं कि आप बोलें लेकिन अपनी बारी पे सुने। ठीक, उस वक्त ये हालात नहीं थे। अब जाके इंडियन मीडिया जिसको पाकिस्तान मुखालिफ मवाद चाहिए, आप उसको मटेरियल दे रहे हैं कि आप वो कितना हर टीवी चैनल ने खानम साहिबा ने भाई यही बातें कि रियासती इदारे आपके भाई को क्या क्या करना चाहते हैं। भाई आप आड़ में सियासत की आड़ में रियासती इदारों पे इल्जाम लगा रहे हैं और भारतीय मीडिया उससे खेल रहा है। सुन लिया, जब आप पाकिस्तानी मीडिया पे उसकी तस्वीर नहीं दिखाएंगे, जब आप पाकिस्तानी मीडिया पे इमरान खान का नाम नहीं लेंगे, जब पाकिस्तानी नहीं आप नहीं तस्वीर नहीं दिखाते,
शरीयत ले लें फिर। काज़मी साहब, मतलब ये आप अगर हम ये ना करेंगे पाकिस्तानी मीडिया पे बैठेंगे, पाकिस्तानी मीडिया पे तहरीक इंसाफ को ब्लैक आउट करेंगे तो पॉलिटिकल जब हम स्पेस नहीं मिलेगी। और इंटरव्यू में उसने ऐसी कोई बात नहीं की। देखिए इमरान खान सेलिब्रिटी हैं, लाखों लोग इसको इंडिया में भी चाहते हैं, फैन फॉलोइंग है उसकी, क्रिकेट खेल चुका है। अच्छा, फैमिली ये कह रही है कि नूरीन खानम साहिबा ट्रैप हो गई हैं, ये जाके कह रही है कि किसी एक मुद्दे में तो बैठ जाओ यार। काज़मी साहब किसने कहा? मुद्दे में तो खड़े हो जाओ। अपने आप से स्टेटमेंट हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब का इंटरव्यू सुन ले। हफीजुल्लाह नियाज़ी का ताल्लुक क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? फैमिली नहीं है, नियाज़ी के वालिद है, पाकिस्तान तहरीक नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई ताल्लुक नहीं। नूरीन खानम को मुझसे और आपसे बेहतर जानते हैं। अच्छा, हमाद हसन साहब एक सेकंड ठहरिए जरा। हमाद हसन साहब, ये खबर कहाँ से आई कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इमरान खान साहब की रिहाई के ख़्वाह हैं? देखिए, मैं आपको अपना सोर्स तो ज़ाहिर आप नहीं बताएंगे, कोई सहाफ़ी नहीं, लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड को देके, हिस्ट्री को देके 2014 में इमरान खान को सादा अक्सरियत मिली थी खैबर पुख्तनख्वा में। मौलाना फजलुर रहमान ने बार बार मिन्नतें की मियाँ नवाज शरीफ की कि भाई अगर हम आपस में मिल लें तो हमारी अक्सरियत बन सकती है, हम हुकूमत बनाएंगे। लेकिन नवाज शरीफ ने इनकार किया कि नहीं, उनको अक्सरियत मिली है, बनाने दे हुकूमत। पहली हुकूमत बन गई, वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब बन गए थे। फिर जब इमरान खान, फिर लहजा जो उनका होता है वो तो सबको पता है, लेकिन उसके बावजूद जब वो गिरे, हस्पताल ले जाए गए तो नवाज शरीफ उन्हें मिलने भी गए। ये तो उनका सियासी एटीट्यूड है नवाज शरीफ का। ये सिर्फ उनका नहीं कि बल्कि पीपल्स पार्टी का भी है, जो जमहूरी जमातें हैं उनका यही एटीट्यूड है। अब अगर इमरान खान जेल में हैं तो नवाज शरीफ के जो खबर, मेरी खबर के हवाले से आप बात कर रही है, तो नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि अकेले इमरान खान क्यों जेल में हैं। जो प्रोजेक्ट इमरान लाया गया था, वरना पीटीआई तो बनी 1996 में थी, तो 2011 तक ये इनकलाबी कहाँ थे। तो 2011 में जाहिर है कि उसके पीछे कोई कुछ लोग थे और फिर उस प्रोजेक्ट को बनाया गया। तो उस प्रोजेक्ट को बनाने वाले दूसरे लोग कहाँ हैं? क्या उनको पकड़ा गया? क्या उन पर मुकदमात बने? क्या उन्हें जेलों में डाला गया? जो एक आदमी को आपने डाला, ये जो मैंने हवाला दिया है कि उन्होंने 2014 में भी इनकार किया था कि ये इनका हक है। अब उसके साथ मिलाकर इस बयान को आप देख लें। उन्होंने तो कहा छोटा मुजरिम है, जो उनसे बड़े मुजरिम थे, जो बड़े मुजरिम थे, और उस वक्त क्या कुछ नहीं हुआ था। अदालती फैसलों को देके, पानामा को देके, मीडिया ट्रायल को देके, मरियम नवाज की गिरफ्तारी को देके, जो कुछ पूरे ख़ानदान के साथ, पूरी पार्टी के साथ हुआ, यानी हम तो कभी हमायत नहीं करेंगे। आज इमरान खान जेल में, हम उसकी भी हमायत नहीं करते, हम उसके खिलाफ भी बोलते हैं। हम जो तो पीपल्स मगर पार्टी शर्मिला, अब देखिए ना, सही बात है, लेकिन जो चीज़ें जिस तरह से चल रही हैं, अब इसकी कोई बीच की राह तो निकालनी पड़ेगी ना। और क्या सियासी लोगों के साथ जो दोनों तरफ एक्सट्रीम्स नजर आती हैं, तो सियासी राह कैसे निकलेगी? पीटीआई इज एन एक्सट्रीमिस्ट पार्टी, इसमें कोई दो राय नहीं है, या आर या पार। पीटीआई के लिए बीच की राह कुछ भी नहीं है। मगर पीटीआई एक सियासी जमात तो है ना, उसको आप बेशक समंदर में तो लेकिन उसका एक जारहाना अंदाज है ना सियासत का। दे डोंट बिलीव इन रिकंसिलिएशन, वो मुफाहमत में बिलीव नहीं करते, वो सियासी जमातों से बात करने में बिलीव नहीं करते। दे वांट टू टॉक टू द एस्टैब्लिशमेंट। मगर एक वक्त में सारी सियासी जमातें ऐसे ही बिहेव करती रही हैं। नहीं, हमने कभी नहीं, मुझे बाकियों का तो नहीं पता, लेकिन हमने तो कभी नहीं कहा कि हम जी सियासी जमात से बात नहीं करेंगे, हम तो जी एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे। हमने डायलॉग किया। क्यों ये जो मिसाक जमहूरियत आई है अस्मा, क्या बीबी साहिबा और मियाँ साहब ने बैठ के लंदन में मिसाक जमहूरियत तय नहीं किया? दैट इज़ सच अ इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट इन दी पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। और आज उसी का नतीजा है जो आज हम ये पीएमएलएन को सपोर्ट करके हमने उनकी हुकूमत बनने दी है। मिसाक जमहूरियत नहीं, देखिए ना, मिसाक जमहूरियत वो भी पार्ट ऑफ मिसाक जमहूरियत ही हुए अगर देखा जाए। देखिए ये आज जो हुकूमत बनी है ना, जो पीपल्स पार्टी के वोट से बनी है, ये उसी मिसाक जमहूरियत का नतीजा है। वरना पीपल्स पार्टी और पीएमएल में कोई चीज़ मिक्स एंड मैच नहीं होती है। कोई आइडियोलॉजी का एक इधर है, एक इधर है। वी आर मतलब आइडियोलॉजिकली वी आर वी आर वेरी अपार्ट। कि सियासी जमात के तौर पर आप पीटीआई को ना देखें, ये आपका पॉइंट? मैं ये कहती हूँ कि पीटीआई, देखिए मैं तो ये कहती हूँ कि पीटीआई की जो सियासत है वो जारहाना है। इनको अपनी तर्ज सियासत
تبدیل کرنا پڑے گا. آج کے ماحول میں, آج کے دور میں اگر یہ جارحانہ سیاست پہ لگے رہیں گے تو پھر یہی حال ہوگا. کیا کریں, کیا کرنا چاہیے؟ ٹو ٹاک ٹو پولیٹیکل پارٹیز نا. دیکھیے کوئی انڈیا پاکستان کی جنگ تو نہیں ہو رہی نا کہ بات چیت نہیں ہو سکتی ہے. آفٹر ہم نے یہ بھی تو کہا ہے نا کہ انڈیا کے ساتھ ہم بات کرنا چاہتے ہیں, ڈائیلاگ کریں گے, ہم جنگ پہ تو نہیں راضی ہیں. وہ تو ایک انپرووکڈ وار تھی جس کا ہم نے جواب دیا. تو بات یہ ہے کہ یہ تو سیاسی جماعت ہے نا, وٹ ایور اٹ از, ہے تو پاکستانی نا. لیکن وہاں سے جو رویہ آتا ہے, وہاں سے جو رویہ آتا ہے وہ بڑا جارحانہ ہے. کتنی دفعہ حکومت نے کوشش کی, آپ کو یاد ہے اسپیکر کے ساتھ ابراہیم میں ایک مفاہمتی کمیٹی بنی تھی, ساری جماعتیں بیٹھی تھی بشمول پیپلز پارٹی. یہ آئے تھے 2 بیٹھک میں, یہ بیٹھے, اس کے بعد یہ بھاگ گئے. تو یہ بات ہی نہیں کرنا چاہتے نا. دیکھیں نا, بات کرنا چاہتے یہ تو ان کو پتا ہوگا. عمران خان صاحب جیل میں ہیں, وہ کیوں نہیں چاہیں گے کہ ان کا لیڈر بنے؟ اچھا, ان کی جماعت میں ایسے جو لوگ تھے نا جو بات کرنا چاہتے تھے, جن کا رجحان تھا کہ ڈائیلاگ کریں, آگے چلیں, ان کو انہوں نے فارغ کر دیا. ان کو یہ فارغ کر دیتے. ان کو چاہیے جارحانہ, ان کو چاہیے مار دھاڑ گالم گلوچ. آج بھی ہم نے دیکھا ہے ثناء اللہ مستی خیل نے ایک سوال کر دیا ہے NDU میں پریزیڈنٹ زردائی صاحب سے, اس کا نتیجہ یہ نکلا ان کو پارلیمانی کمیٹی, ابھی تک تو یہی ہے. اگر تردید آپ کر سکتے ہیں تو ضرور بالکل میں تردید کرتا ہوں کہ ان کو نہیں ہٹایا گیا. نہیں, ان کو ہٹایا گیا. شاہد خٹک صاحب کو پارلیمانی لیڈر مقرر کر دیا گیا. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ شاہد خٹک صاحب پچھلے 2 سالوں سے, اور سنا کہ جو NDU میں تھے ان سب کے خلاف جس طریقے سے پچھلے 2 سالوں سے اس تحریک کو شاہد خٹک صاحب لیڈ کر رہے ہیں, اس کی مثال نہیں ملتی تمام MNAs میں. تو اس لیے اس کو وہاں پہ پارلیمانی لیڈر مقرر کر دیا گیا ہے. اور جہاں تک شرمیلہ بہن کی بات ہے کہ جی ہم بات نہیں کرنا چاہتے, تو بالکل ہم ان لوگوں سے بات نہیں کرنا چاہتے جن کے پاس اختیار نہیں ہے, جن کے پاس جو لوگ 26ویں اور 27ویں ترمیم کر کے اس آئین کو مسخ کیا, جس نے لوگوں کو استثناء دیا, جنہوں نے ہمارے کہنا نہیں چاہتی کہ ان کا رویہ اور لب و لہجہ کیا ہے. نہیں, آپ کہیں پھر میں بھی اس کا جواب دوں گا. نہیں, میں کہنا نہیں چاہتی. He doesn't deserve a comment from me, but ٹھیک ہے, وہ آپ کی مرضی ہے, وہ آپ کی مرضی ہے. جس طریقے سے انہوں نے لوگوں کو استثناء دیا اور جس طریقے سے انہوں نے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا, ہم بالکل ان سے بات نہیں کرنا چاہتے. اور جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو اس کے لیے پھر ماحول بھی چاہیے, اس کے لیے اعتماد بھی چاہیے. اس ماحول میں اور اعتماد کے اس لیول پہ کوئی بات ہم نہیں کریں گے. اور کیسا ماحول ہونا چاہیے؟ ماحول کیسے؟ ہمارے لوگ آج بھی اندر ہیں, میرا قائد آج بھی جائز مقدمات کے اندر ہے, آج بھی فیاض کے ذریعے میرے لوگوں کو پنجاب میں اٹھایا جا رہا ہے, سندھ میں اٹھایا جا رہا ہے, کوئٹہ میں ہم جلسہ کرتے ہیں تو کرفیو نافذ ہو جاتا ہے, اڈیالہ جاتے ہیں تو کرفیو لگ جاتا ہے. تو اس ماحول میں ہم کسی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, یہ بات بڑی کلیئر ہے. تحریک انصاف اس وقت سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. پہلی شرط یہ ہوگی کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے, جبکہ ان کے اوپر کافی تمام تر کیسز ختم کیے جائیں. ہمارے ورکرز کو جس طریقے سے یہ ٹارچر کر رہے ہیں, جس طریقے سے اٹھائے جائے, جو ہماری پولیٹیکل سپیس نہیں ہے پنجاب سندھ میں, وہ ہمیں واپس دی جائے. ہمارے مینڈیٹ جو جس پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے وہ واپس کیا جائے, تب بات ہوگی. جی کوثر کاظمی صاحب, ایسے میں ظاہر ہے کہ نواز شریف صاحب چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے. دیکھیں, جب میاں نواز شریف ایک طرف احتساب کی بات کر رہے ہیں ان افراد کی جو عمران خان کو لے کے آئے, ثاقب نثار ہوں, کھوسا ہوں, فیض حمید تو انڈر ٹرائل ہیں, جیلانی اور ضیاء الحق کا احتساب بھی. بھائی آپ بول لیں پھر میں بول لیں, آپ بول لینا, آپ بول لیں پھر میں بول لیں. نہیں, کریکشن تو بہت ساری چیزوں کی آپ نے جو باتیں کی ہیں, ابھی آپ نے عظمہ کے حوالے سے, ایک منٹ, NDU کے حوالے سے ابھی عظمہ آپ ان کا بیان چلا دیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو لوگ وہاں پہ گئے ہیں وہ ناقابل برداشت ہیں. میر جعفر ہے, میر صادق ہے پارٹی میں ان کی, اور یہ تردید کر رہے ہیں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے. آپ سچ بولیں, سچ بولا کریں, جھوٹ نہ بولیں. نہیں, آپ نے جھوٹ نہ بولیں, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں, میں جھوٹ نہیں بول رہا, آپ اب جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے کہا جی والی بات پہ کر رہے ہیں. جی آگے بڑھیے. بھائی وہ عمران خان, بھائی ملائیں نا بیان. اب میں آپ کو ABC پڑھواؤں یہاں پہ. آپ ایک طرف عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میر جعفر, میر صادق ہیں, ان کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اسی بنا پہ تو فارغ کیا گیا. اور شاہد خٹک کو کیوں آپ دو چیزوں کو ملاتے نہیں یار؟ لیڈ کیا ہے اس لیے ان کو لگا. چلیں, وہ نہیں, جو بندہ فسادی ہوگا PTI کے اندر, جو بندہ ریاست کو للکارے گا, جو وفاق پہ چڑھائی کرے گا, جو پولیس اہلکار لے کے اسلام آباد پہ چڑھائی کرے گا, وہ قبول ہے خان صاحب کو. آپ کو چاہیے میں ان کے جواب, جو بندہ عمران خان کے بیانیے کا وزن اٹھائے گا,
बयानिया बताए ना, क्या है रियासत के साथ टकराव वाला बयानिया, नहीं बोलने दे, मेरी बारी है ना भाई, जो बयानिया के साथ खड़ा होगा, चले जो तहरीक के साथ खड़ा होगा, जो तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा होगा, उसको नवाजा जाएगा। जो रियासत को ललकारेगा, जो लॉबिंग करेगा, जो सिविल नाफरमानी करेगा, वो चीजें है ना सारी, किधर ललकार खुल के बोलो ना, जुर्रत, हिम्मत के साथ, वो सारी चीजें। एनडीयू में जो लोग गए थे वो कितने लोग थे जिन्होंने अभी, मुझे नहीं पता, मिशाल यूसुफजई भी थी उसमें, फिगर नहीं पता, और कितने लोग थे, हमाद हसन साहब मेरे पास अभी थे नाम, अभी चूंकि खबर आई थी तो काफी लोग थे, उन सबको कहा गया है कि उन सबके खिलाफ अभी उन्होंने कहा है। तो देखिए एक वर्कशॉप के अंदर जाना, यानी जरदारी साहब से सवाल पूछना, नहीं वर्कशॉप या उस वर्कशॉप को अटेंड करना, चले वर्कशॉप पे जाना अलग है, सोशलाइजिंग करना उनके साथ वो अलग है। क्यों डिफरेंट चीजें, बाइकआउट कर देना चाहिए, ये दोनों डिफरेंट चीजें हैं। 5 हफ्ते जब लोग साथ रहेंगे, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, तो आपस में बात तो करेंगे ना। देखिए पॉलिटिकल जजीरा अलग तो नहीं बन सकता, ये क्या बन गया ना, एक्सट्रीमिस्ट इसीलिए कहा शर्मिला ने ना। ये देखे ना, ये बातें, अच्छा चलिए ये बचकाना बातें, आप इसको आप हुकूमत की तरफ देखिए ना। अब आप एक हुकूमत होती है जो चाहती है चीजों को रिजॉल्व, बिल्कुल ऐसा, मतलब आपकी हुकूमत जो है वो चीजों को रिजॉल्व ही नहीं करना चाह रही। क्या आप चाहते हैं कि मीनिंगफुल डायलॉग उनके साथ हो? ये करेंगे, अभी जवाब दे दिया आपको, केपी हुकूमत के तर्जुमान बैठे हैं, उन्होंने क्या ये, अच्छा ये हुकूमत को नहीं मानते, ये पीएम को नहीं मानते, ये प्रेसिडेंट को नहीं मानते, ये सब, अच्छा 17 सीटों का फिगर भी इनको नहीं पता कहां से 17 सीटों, आप इनसे पूछें, मैं चैलेंज करता हूं कि इनको ये नहीं पता कि 17 सीटों का फिगर पता है, नहीं पता, हम 17 सीटों को नहीं। इमरान खान की बहन नेशनल टीवी कहते हैं ना हमारे इंटरव्यूज नहीं चलाते, अभी भी कह रही थी वो जिनकी मिलें हैं भारत के अंदर, इनसे पूछें किस पाकिस्तानी की मिलें हैं भारत में, इनके पास जवाब नहीं होगा। बगैर वीजे के तो हमने नहीं बुलाया था, बगैर वीजे के तो हमने नहीं बुलाया, नवाज शरीफ की इज्जत बिजनेसमैन को तो हमने घर में नहीं बिठाया था भाई। अच्छा बिजनेसमैन कौन था? मैं नाम भूल गया उसका, मैं बता दूंगा। जिंदाल के हवाले से क्विकली चूंकि खत्म होने वाला है, वो स्पीकर साहब ने क्या कहा है, कल हमले का खतरा था पार्लियामेंट के ऊपर, ये नहीं उन्होंने कहा असेंबली के अंदर, उन्होंने कहा कि हम पब्लिकली असेंबली पे चढ़ाव करेंगे, चढ़ाई करेंगे। किसने कहा? ये कल स्पीकर साहब ने रूलिंग दी है, रेजोल्यूशन पास को भी देख लेते हैं क्विकली। मुझे जो हमले की बात ये कर रहे हैं, तो हमला तो इन्होंने करवाया था, हमारे एमएनएस को उठाया था, इन्होंने ये करवाया था यार, ये अंदर जाके हमारे लोगों को नहीं उठाया था, हमारे एमएनएस के सुप्रीम कोर्ट पे हमला करने वाले ये लोग हैं, आईन पे हमला करने वाले, आईन पे हमला करने वाले। भाई तैयारी करके आया करें, आपकी तैयारी नहीं है, ऐसे की बात नहीं है, हर बात का जवाब मिलेगा। अब वो दौर नहीं है, हर बात का जवाब मिलेगा, बढ़ चढ़ के मिलेगा, जरूरी है, आपका हक है जी। कैसे क्या अब आगे कैसे मामला चल सकते हैं, क्विकली मैं चाहती हूँ। देखिए मामलात ऐसे चल सकते हैं कि ये लोग सियासी रवैया अपना ले। आप देख लेना, वो शफी जान हमारे छोटे भाई हैं, लेकिन वो हम सबको बात नहीं करने दे रहे हैं। भाई आप हमारी भी बात सुने, दूसरों की बात, और ये सिर्फ यहाँ तक नहीं, ये सियासी मंजरनामे लोग हैं, वो अकेले, इसलिए उनका हक है। देखिए इन्होंने अभी काफी हूँ क्योंकि मैं इनको बोलने नहीं दूंगा, मैं इनको बात नहीं करने दूंगा। अभी इन्होंने जरगा बुलाया, एक अच्छा जमहूरी इक़दाम था, तमाम सियासी जमातें आकर इनके साथ बैठ गई, लेकिन क्या इनका ये रवैया है? ये जाकर दूसरों के साथ बैठ सकते हैं, दूसरों के साथ डायलॉग कर सकते हैं। ये जब तक सियासी मकाले में डायलॉग को आगे नहीं बढ़ाएंगे, इनके लिए मुश्किलात में। लेकिन सियासी लोगों के साथ आप नहीं बैठना चाहते? हम नेशनल इश्यूज पे भी बैठेंगे, जिनकी पैदावार सियासी लोगों के साथ। बिल्कुल एनएफसी पे जा रहे हैं, एनएफसी पे तो जाहिर है कि आप पाकिस्तान का हिस्सा है। अच्छा वो 5 फ्लैगशिप मंसूबे किधर गए जो सवाल था? अच्छा उन्होंने बताना था, मेरा बड़ा दिल है, मेरा बड़ा दिल है। अच्छा सेहत कार्ड नौशहरा के अंदर मियां नवाज शरीफ का मंसूबा, अगला बताएं। मियां नवाज शरीफ का मंसूबा, ये ना कह दो कि इमरान खान का जो है वो भी नवाज शरीफ का मंसूबा है। छोड़े यार, खुदा का खौफ करें, झूठ ना बोले यार, झूठ ना बोले। पहले ही मंसूबा नवाज शरीफ का बताया, लंदन जाएंगे और लंदन से पहले ही मंसूबा मियां नवाज शरीफ का बताया। ये बैनात लंदन से जल्दी करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सियासत ही रास्ता है और सियासत के जरिए ही रास्ता निकलना चाहिए। जल्द या बदेर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी समझ आ जाएगी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को भी। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।